ولا بأس بأن يأكل المحرم لحم الصيد اصطاده حلال وذبحه إذا لم يدل المحرم عليه ولا أمره بصيده خلافا لمالك رحمه الله تعالى فيما إذا اصطاده لأجل المحرم له قوله عليه السلام لا بأس بأكل المحرم لحم صيد ما لم يصده أو يصاد له. گزشتہ سبق کے آخر میں یہ مسئلہ آیا تھا کہ محرم اگر شکار کو ذبح کرے تو اس کا ذبیحہ مردار ہے، اس کا کھانا جائز نہیں. اب صورت یہ کہ شکار کسی حلال نے یعنی غیر محرم نے کیا اور اسی نے شکار کو ذبح کیا ہے، تو کیا اس کا ذبیحہ، اس حلال کا یعنی غیر محرم کا ذبیحہ شکار، کیا یہ محرم کھا سکتا ہے یا نہیں؟ تو یاد رکھیے، اس صورت میں محرم کے لیے یہ کھانا جائز ہے. جب یہ شکار کس نے کیا ہو؟ غیر محرم نے، اور اسی نے ذبح کیا ہے، تو محرم کے لیے اس کا گوشت کھانا جائز ہے، جبکہ اس نے دلالت نہ کی ہو. اس شکار پر اس نے، محرم نے رہنمائی نہ کی ہو، اس نے حلال کو نہ بتایا ہو کہ یہاں شکار ہے. تو کہتے ہیں وَلَا بَأْسَ بِأَنْ يَأْكُلَ الْمُحْرِمُ لَحْمَ صَيْدٍ، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ محرم کھائے شکار کے گوشت کو، ایسا شکار اصطادہ حلال ان کے جس کو کسی غیر محرم نے شکار کیا ہو، وَذَبَحَهُ اور ذبح کیا ہو، اِذَا لَمْ يَدُلَّ الْمُحْرِمُ عَلَيْهِ جبکہ محرم نے اس پر رہنمائی نہ کی ہو، ولا امرہ بصیدہ اور نہ اس کو اس کے شکار کا حکم دیا ہو، خلافا لمالک رحمہ اللہ بخلاف امام مالک رحمہ اللہ کے، فیما اذا اصطادہ لاجل المحرم اس صورت میں جبکہ اس غیر محرم نے وہ شکار کیا ہو، لاجل المحرم محرم کے لیے. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر اس غیر محرم نے یہ شکار اس محرم کے لیے کیا تھا تو پھر اس محرم کے لیے کھانا جائز نہیں. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں لہو قولہ علیہ السلام، ان کی دلیل حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا لا بأس بأكل المحرم لحم الصيد، کوئی حرج نہیں ہے محرم کے لیے شکار کا گوشت کھانے میں، ما لم يصده جب تک کہ اس نے اس کو شکار نہ کیا ہو، جب اس نے شکار نہیں کیا تب بھی کوئی حرج نہیں کھانے میں، او یصاد له یا اس کے لیے شکار جب تک شکار نہ کیا گیا ہو. معلوم ہوا محرم شکار کرے تب بھی اس کے لیے کھانا جائز نہیں، یا اس کے لیے کیا کیا جائے، شکار کیا جائے تو بھی محرم کے لیے کھانا جائز نہیں. ولنا اور ہماری دلیل ما رویا وہ حدیث ہے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ ان صحابۃ تذاکروا لحم الصید فی حق المحرم فقال علیہ السلام لا بأس به، اور ہماری دلیل وہ حدیث ہے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ صحابہ نے باہم تذکرہ کیا شکار کے گوشت کے بارے میں، فی حق المحرم محرم کے حق میں صحابہ میں آپس میں بات چیت ہوئی، بحث ہوئی کہ محرم جو ہے وہ شکار کا گوشت کھا سکتا ہے یا نہیں کھا سکتا، تو حضور علیہ السلام نے اس موقع پر فرمایا کہ لا بأس به، اس کے کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے، یعنی محرم کھا سکتا ہے. واللام فیما روا لام تملیک، اور امام مالک رحمہ اللہ کی جو روایت تھی اس کا جواب دے رہے ہیں کہ او یصاد له یا اس محرم کے لیے کیا کیا گیا ہو، شکار کیا گیا ہو. تو امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں معلوم ہو محرم کے لیے شکار کیا جائے گا تو وہ اس کے لیے کھانا جائز نہیں. ہم کہتے ہیں اس میں جو لام آیا یہ لام تملیق ہے، او یصاد له یا شکار کیا جائے محرم کو مالک بنانے کے لیے. کس لیے؟ مالک بنانے کے لیے. تو اس صورت میں پھر محرم کے لیے کھانا جائز نہیں. اور شکار کیا جائے محرم کو مالک بنانے کے لیے کیا مانا؟
یعنی شکار کرے اور شکار کو زندہ ہی محرم کے حوالے کر دے. تو یہ شکار کس لیے ہوا؟ محرم کو مالک بنانے کے لیے. تو اس صورت میں محرم کے لیے کھانا جائز نہیں ہوگا. اور یہاں پر تو وہ محرم کو شکار کا مالک نہیں بنا رہا بلکہ اس کو کیا دے رہا ہے؟ گوشت دے رہا ہے بھائی. تو شکار کا مالک بنائے گا تب اس کے لیے کھانا جائز نہیں, اور گوشت دے رہا ہے تو وہ اس کے بارے میں تو حدیث خاموش ہے, اس کے بارے میں تو حدیث میں ذکر نہیں. جواب سمجھ میں آیا؟ واللام فی ما روا لام تملیکن, اور لام اس روایت میں جس کو امام مالک رحمہ اللہ نے روایت کیا وہ لام تملیک ہے. فیحمل علی ان یہدی الیہ الصید دون اللحم, تو اس کو محمول کیا جائے گا اس صورت پر کہ محرم کو ہدیہ کیا جائے وہ شکار ہی, دون اللحم نہ کہ گوشت, اور یہاں تو گوشت کی ہدیہ کیا جا رہا ہے. او معناہ, یا اس حدیث کا معنی یہ ہے, او یصاد لہو کا معنی یہ ہے کہ ان یصاد بامرہ, کہ شکار کیا جائے اس محرم کے حکم پر, اس کے کہنے پر, تو پھر اس صورت میں اس کے لیے کھانا جائز نہیں. ثم شرط عدم الدلالۃ وهذا تنصیص علی ان الدلالۃ محرمۃ. بھائی متن میں آیا تھا اذا لم يدل المحرم علیہ, جبکہ محرم نے اس پر دلالت نہ کی ہو. متن میں صاحب قدوری نے ذکر کیا, اس سے کیا معلوم ہو گیا کہ اگر محرم دلالت کرے گا, رہنمائی کرے گا, تو اس دلالت کی وجہ سے وہ شکار اس پر کیا ہو جائے گا؟ حرام ہو جائے گا. کہتے ہیں ثم شرط عدم الدلالت, پھر صاحب قدوری نے دلالت نہ ہونے کی شرط لگائی ہے متن میں. وَهَذَا تَنْصِيصٌ, اور یہ تصریح ہے, عَلَىٰ أَنَّ الدَّلَالَةَ مُحَرِّمَةٌ, کہ رہنمائی کرنا بھی حرام کرنے والی ہے, اس کی وجہ سے بھی وہ حرام ہو جائے گا شکار اس پر. قَالُوا فِيهِ رِوَایَتَانِ, فقہا فرماتے ہیں اس بارے میں دو روایتیں ہیں کہ دلالت کرنے کی وجہ سے حرام ہوگا یا نہیں شکار. بھائی شکار کیا تو کس نے ہے؟ غیر محرم نے, لیکن رہنمائی کس نے کی تھی؟ محرم نے اس کو بتایا تھا فلاں جگہ شکار ہے. تو اس بارے میں دو روایتیں ہیں, دو روایتیں ہیں. کیا روایتیں ہیں معلوم ہوا, خود ہی پتہ چل گیا. ایک روایت میں کیا آیا ہے کہ دلالت کے باوجود اس کے لیے کھانا حلال, اور دوسری روایت جو متن میں آئی اس سے معلوم ہوا کہ دلالت سے حرام ہو جائے گا. تو کہتے ہیں وجہ الحرمت حدیث ابی قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ وقد ذکرناہ, اور حرام ہونے کی وجہ جو ہے وہ ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے, اور تحقیق ہم نے اس کو ذکر کر دیا. وہ احرام کے شروع میں آیا تھا کہ ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ غیر محرم تھے اور ان کے ساتھی محرم تھے, اور انہوں نے شکار کیا تو حضور علیہ السلام نے ان کے ساتھیوں سے پوچھا کہ کیا تم نے اشارہ کیا تھا, کیا تم نے رہنمائی کی تھی, کیا تم نے مدد کی تھی؟ انہوں نے کہا نہیں. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا پھر تم اس میں سے کھاؤ گے. معلوم ہوا رہنمائی وغیرہ کی صورت میں بھی نہیں کھا سکتا بھائی. وفی صید الحرم اذا ذبحه الحلال تجب قیمته يتصدق بها علی الفقراء, اور حرم کے شکار میں اذا ذبحه الحلال, جب اس کو حلال ذبح کر دے, تجب قیمته, تو اس کی قیمت واجب ہوگی, يتصدق بها علی الفقراء, جس کو وہ صدقہ کرے فقراء پر. بھائی محرم کی بات نہیں چل رہی اب, محرم کے لیے تو شکار مطلقاً ممنوع ہے, چاہے حرم میں ہو چاہے حرم سے باہر ہو. البتہ حرم کے اندر ہر ایک کے لیے شکار ممنوع ہے, چاہے وہ محرم ہو چاہے غیر محرم. اب ایک غیر محرم نے کیا کیا, حرم کے شکار کو ذبح کر دیا, تو اس پر اس کی جزا واجب ہوگی, قیمت واجب ہوگی, اور اس قیمت کو وہ کیا کرے؟ فقراء پر صدقہ کرے. تو کہتے ہیں وفی صید الحرمی, اور حرم کے شکار میں اذا ذبحہ الحلال, جب اس کو کوئی غیر محرم ذبح کرے, تجب قیمتہ, اس کی قیمت واجب ہوتی ہے, یتصدق بها علی الفقراء, اس کو صدقہ کرے وہ فقراء پر. لان الصید استحق الامن بسبب الحرمی,
اس لیے کیونکہ شکار جو ہے وہ امن کا مستحق ہو گیا حرم کی وجہ سے، حرم کا ہے جب حرم میں ہے تو حرم کی وجہ سے وہ امن کا مستحق ہو گیا. قال علیہ السلام فی حدیث فیہ طول، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فی حدیث، حدیث نکرہ آیا، فیہ طول، یہ فیہ خبر مقدم ہے، طول مبتدا مؤخر ہے، جملہ اسمیہ آ گیا اور نکرہ کے بعد جملہ اسمیہ آئے تو جملہ کس کے حکم میں؟ نکرہ کے حکم میں، تو نکرہ کے بعد نکرہ آیا تو یہ موصوف صفت بنیں گے. حضور علیہ السلام نے فرمایا فی حدیث فیہ طول، ایسی حدیث میں جس میں طول ہے، جس میں لمبائی ہے، یعنی لمبی حدیث ہے، اس کے اندر حضور علیہ السلام فرماتے ہیں ولا ينفر صیدها، اور بدکایا نہ جائے یعنی بھگایا نہ جائے صیدها، اس کے حرم کے شکار کو، یعنی مکہ کے شکار کو بھگایا نہ جائے، یعنی حرم کے شکار کو بھگایا نہ جائے. تو جب شکار کو بھگانے سے بھی منع کیا گیا تو معلوم ہوا اس کو ذبح کرنے سے بطریقے اولا منع کیا گیا ہے. ولا یجزیہ الصوم، اور اس کے لیے روزہ کافی نہیں ہے. بھائی آپ پڑھ چکے کہ اگر محرم کیا کرتا ہے شکار تو وہ کیا کر سکتا ہے، وہ حدی بھی جانور، قربانی کا جانور بھی ذبح کروا سکتا ہے اگر اس کی قیمت حدی کو پہنچتی ہے، اور چاہے تو اس کی قیمت کے برابر غلہ خرید کر ہر مسکین کو کیا کرے، نصف سا گندم دے دے، اور چاہے تو کیا کر لے، ہر نصف سا گندم کے بدلے روزہ رکھ لے. یہاں آپ کو بتلا رہے ہیں یہ جو حلال شخص نے حرام کا شکار کیا اس کی قیمت تو وہ صدقہ کر سکتا ہے لیکن یہاں وہ روزے نہیں رکھ سکتا، روزے نہیں رکھ. یہ معنی ولا یجزیہ الصوم، اور اس کے لیے روزے کافی نہیں ہے، اس کے لیے روزے کافی نہیں ہیں. لانھا غرامت، اس لیے کیونکہ یہ تاوان ہے، یہ ضمان ہے. ولیست بکفارت، یہ کفارہ نہیں ہے. وہ روزے جو آتے تھے وہ تو کس وجہ سے آتے تھے، وہ کفارہ ہوتا تھا، لیکن یہ کفارہ نہیں ہے بلکہ زمان ہے. فاشبہ زمان الاموال، تو یہ مالوں کے زمان کے مشابہ ہو گیا. جیسے کوئی شخص کسی دوسرے کی کوئی چیز ضائع کر دے، ہلاک کر دے، تو اس پر اس چیز کی قیمت آتی ہے. تو یہاں پر بھی اس حلال شخص نے حرام کے شکار کو ذبح کیا تو اس پر اس کی قیمت آئے، روزے نہیں آئیں گے. بھائی کوئی شخص کسی دوسرے کی چیز ضائع کر دے تو کوئی دوسرا، کبھی کسی نے اس کو کہا کہ یوں کرو پانچ یا دس روزے رکھ لو، بھائی سمجھ میں آیا، کسی دوسرے کی چیز جب طلب کی جائے گی تو اس میں روزے وغیرہ نہیں آتے بلکہ کیا آتا ہے، زمان آتا ہے، قیمت دینا پڑتی ہے. تو یہاں بھی یہ اسی طرح ہے، یہ معنی فاشبہ زمان الاموال، تو یہ اموال کے زمان کے مشابہ ہو گیا. وہذا، اور یہ اس وجہ سے، بھئی یہ زمان کیوں ہے، یہ کفارہ کیوں نہیں ہے، کہتے ہیں وہذا، یہ اس وجہ سے، لانہ یجب بتفویت وصف فی المحل، یہ جگہ اچھی طرح سمجھ لینا بھائی، ذرا مشکل جگہ. وہذا اس وجہ سے، لانہ یجب، اس لیے کیونکہ یہ جو زمان واجب ہوا ہے، یہ کیوں واجب ہوا، بتفویت وصف، یہ وصف کو فوت کر دینے کی وجہ سے، فی المحل، کس میں، محل، محل میں سے اس نے وصف کو فوت کر دیا، اس لیے یہ جزا واجب ہوئی. یاد رکھیے محل سے مراد ہے شکار، محل سے کیا مراد ہے، اور وصف سے مراد ہے امن. جب حرم کا شکار ہے تو اس کا وصف کیا ہے، یہ مستحق امن ہے، اس کو شکار نہ کیا جائے. تو اس شخص پر جو زمان آیا وہ اس وجہ سے کہ اس نے محل یعنی شکار میں سے اس وصف امن کو کیا کر دیا، فوت کر دیا. لانه يجب بتفويت وصف في المحل وهو الامن، اس لیے کیونکہ یہ زمان واجب ہوتا ہے محل میں سے وصف کو فوت کر دینے کی وجہ سے، اور وہ کیا ہے وصف، وهو الامن، وہ امن ہے. والواجب على المحرم بطريق الكفارة، اور وہ جو محرم پر واجب ہوتا ہے
وہ بھی طریق الکفارتی، وہ کفارے کے طریقے پر واجب ہوتا ہے، جزا ان اعلی فعلہ، وہ اس کے فعل کی جزا ہے. والواجب علی المحرم بطریق الکفارت جزاء علی فعلہ، اور وہ جو محرم پر واجب ہوتا ہے کفارے کے طریقے سے، وہ جزا ہے اس کے فعل کی. لأن الحرمت باعتبار معنن فیہ، اس لیے کیونکہ اس کی جو حرمت ہے باعتبار معنن، معنی یہاں سبب کے معنی میں ہے، باعتبار معنن فیہ اے باعتبار سبب فیہ، اس لیے کیونکہ اس کی جو حرمت ہے وہ ایک ایسے سبب کی وجہ سے ہے، فی ہی جو کس کے اندر ہے، اسی محرم میں ہے، اسے ایک محرم میں ہے، وہ ہوا احرامہ، اور وہ اس کا احرام ہے. بھئی یہ مشکل مقام ہے، توجہ سے سمجھ لیں. یہ جو حلال نے کیا کیا تھا، حرام کا شکار کیا تھا، اس پر جو زمان آیا یہ محل کا زمان ہے. کس کا؟ اور محل سے کیا مراد ہے؟ شکار. اور تو یہ محل کا زمان ہے، یہ کفارہ نہیں ہے، کیونکہ اس نے اس محل سے وصف امن کو فوت کر دیا. وہ تو مامون تھا، مستحق امن تھا حرم کی وجہ سے، لیکن اس نے کیا کیا، اس کے امن کو فوت کر دیا. تو یہ جزا ہے کس چیز کی؟ یہ زمان ہے کس چیز کا؟ محل کا زمان ہے. جبکہ محرم جب شکار کرتا ہے تو یہ اس کے فعل کی جزا ہوتی ہے، اس نے ایک ممنوع کام کا ارتکاب کیا. اس کے لیے تو شکار کھیلنا ممنوع تھا، اس نے اس ممنوع کام کا ارتکاب کیا، اور یہ کام اس کے لیے ممنوع کیوں تھا؟ ایک ایسی چیز کی وجہ سے، ایک ایسے سبب کی وجہ سے جو اس محرم کی ذات میں تھا، اور وہ سبب کیا تھا؟ احرام. یہ کس حالت میں تھا؟ حالت احرام میں. اور حالت احرام میں جہاں اور پابندیاں لگتی ہیں، وہاں ایک پابندی کیا آتی ہے؟ شکار نہیں کر سکتا. تو لہذا اس محرم پر جو شکار کی حرمت تھی وہ اس کے احرام کی وجہ سے تھی، تو لہذا اس پر جو زمان آیا وہ اس کے فعل کی جزا ہے کہ اس نے ایک ممنوع کام کیا ہے. جبکہ حلال نے جو شکار کیا اس پر جو جزا آتی ہے وہ اس پر شکار کوئی ممنوع نہیں تھا، لیکن اس پر جو جزا ہے وہ کس وجہ سے آئی؟ اس محل کی جزا ہے. تو محرم پر جو جزا آئی وہ اس کے فعل کی جزا ہے، اور وہ حلال پر جو حرام کا شکار جس نے کیا اس پر جو جزا آئی وہ محل کی جزا ہے. اور روزہ فعل کی جزا تو بن سکتا ہے، محل کی جزا نہیں بن سکتا. جیسے ابھی میں نے مثال ذکر کی، کوئی شخص کسی دوسرے کی گاڑی تباہ کر دے، کوئی اس کو کہے گا یوں کرو بھائی 2 مہینے کے روزے رکھ لو؟ جی کوئی بھی اس کو تسلیم نہیں کرے گا. مالک کہے گا بھائی 2 مہینے کے روزے تو میں نہیں جانتا، مجھے میری گاڑی کی قیمت چاہیے بھائی. سمجھ میں آئی بات؟ تو کیوں؟ کیونکہ وہ محل کا زمان ہے، وہ محل کا زمان ہے، وہ اس شخص کی ملکیت تھی اور اس کی حرمت تھی، اور اس نے کیا کیا، اس کو تباہ کر دیا، تو اس کو اس کی قیمت دینا پڑے گی. تو لہذا حرم میں جو شکار کیا گیا حلال شخص نے، اس پر جو زمان ہے وہ کس چیز کا زمان ہے؟ اس محل کا زمان ہے. جبکہ محرم نے جو شکار کیا وہ اس کے فعل کی جزا ہے، اور روزہ فعل کی جزا بن سکتا ہے. جیسے کوئی شخص روزہ رکھتا ہے رمضان میں اور وہ روزے کو توڑ دیتا ہے جان بوجھ کر، تو کیا آئے گا؟ 60 روزے رکھنا پڑیں گے یا نہیں؟ تو یہ 60 روزے جزا ہیں. کس چیز کی؟ اس نے جو فیل کیا، ممنوع فیل کیا، روزہ توڑ دیا جان بوجھ کر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا اسی طرح قسم کے اندر کیا آ جاتے ہیں؟ روزے آ جاتے ہیں. کیوں آتے ہیں؟ کیونکہ اس نے قسم توڑ دی ہے. تو دیکھو روزہ معلوم ہوا فیل کی جزا بن سکتا ہے، لیکن محل کی جزا نہیں بن. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اب دوبارہ ترجمہ دیکھیے. وہذا، اور یہ جو ہے یہ زمان اس لیے ہے، لأنه يجب بتفويت وصف في المحل، اس لیے کیونکہ یہ واجب ہوا ہے محل یعنی شکار میں سے وصف یعنی امن کو فوت کر دینے کی وجہ سے.
وہو الامن اور وہ وصف امن ہے. والواجب علی المحرم بطریق الکفارت جزاء علی فعلہ اور وہ جو محرم پر واجب ہوا ہے کفارے کے طریقے پر وہ اس کے فعل کی جزا ہے. لأن الحرمت باعتبار معنی فیہ اس لیے کیونکہ اس کی حرمت جو ہے وہ ایک ایسے سبب کی وجہ سے ہے جو محرم کے اندر پایا جا رہا ہے وہو احرامہ اور وہ اس کا احرام ہے. والصوم يصلح جزاء الافعال لا زمان المحال اور روزہ جو ہے وہ صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ افعال کی جزا بنے نہ کہ محل کے نہ کہ محل کا زمان. وقال ظفر رحمہ اللہ اور امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یجزیہ الصوم اس کے لیے روزہ بھی کافی ہے. یہ حلال جس نے حرام کا شکار ذبح کیا اس کے لیے روزہ بھی کافی ہے. اعتبارا بما وجب علی المحرم قیاس کرتے ہوئے وہ جو محرم پر واجب ہوا محرم کے لیے جیسے قیمت واجب ہوئی تھی لیکن وہ کیا کر سکتا تھا روزے رکھ سکتا تھا تو وہ فرماتے ہیں یہ حلال بھی روزے رکھ سکتا ہے. والفرق قد ذکرناہ اور فرق ہم نے تحقیق ذکر کر دیا کہ دونوں میں فرق ہے. تو یہ محرم کے لیے تو روزے کافی ہو جائیں گے لیکن اس حلال کے لیے روزے کافی نہیں. وَهَلْ يُجْزِيهِ الْحَدِيُ فَفِيهِ رِوَايَتَانِ اور کیا اس کے لیے حدی کافی ہو جائے گی تو اس بارے میں دو روایتیں ہیں. ایک روایت یہ کہ حدی کافی ہوگی اور ایک روایت یہ کہ حدی کافی نہیں ہوگی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. محرم کے لیے تو تین چیزیں تھیں نا, یا کیا کرے یا حدی کرے قربانی کروا دے حرم میں یا قیمت صدقہ کرے یا روزے رکھے. تو قیمت تو صدقہ کر سکتا قیمت تو صدقہ کرے گا وہ حلال, البتہ روزے نہیں رکھ سکتا اور حدی کر سکتا یعنی قربانی کر سکتا ہے یعنی. تو اس بارے میں دو روایتیں ہیں بھائی. وَمَن دَخَلَ الْحَرَمَ بِصَيْدٍ فَعَلَيْهِ أَن يُرْسِلَهُ فِيهِ إِذَا كَانَ فِي يَدِهِ اب صورت یہ کہ ایک حلال شخص جو ہے وہ شکار اس نے پکڑا ہوا ہے اس کے ہاتھ میں اور اس کو لے کر وہ حرم میں داخل ہوا حرم میں داخل ہوا تو یاد رکھیے اس شخص پر واجب ہے کہ اس شکار کو وہ چھوڑ دے آزاد کر دے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وَمَن دَخَلَ الْحَرَمَ بِصَيْدٍ اور جو داخل ہوا حرم میں مراد اس سے حلال ہے بھائی حلال شخص کوئی غیر محرم جب وہ حرم میں داخل ہوا بصید شکار کے ساتھ فعلیہ ان یرسلہ تو اس پر واجب ہے کہ اس کو آزاد کر دے اس کو چھوڑ دے فیہ اس حرم میں اذا کان فی یدہ جبکہ وہ شکار اس کے ہاتھ میں ہو خلافا للشافعی رحمہ اللہ بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے فَإِنَّهُ يَقُولُ کیونکہ وہ فرماتے ہیں حق الشرع لا يظهر في مملوك العبد لحاجة العبد وہ فرماتے ہیں کہ یہ آزاد کرنا حق شرع ہے اور یہ شکار جس کو حلال جو حلال کے ہاتھ میں ہے یعنی غیر محرم کے ہاتھ میں ہے یہ شکار اس نے حرم سے باہر پکڑا ہے اور جب حرم سے باہر پکڑا ہے تو حرم سے باہر تو شکار اس کے لیے جائز تھا تو یہ اس کا مالک بن گیا. کیا بن گیا؟ مالک. تو یہ جو شکار ہے یہ اس غیر محرم کا مملوک ہے اور بندے کی مملوکہ چیزوں کے اندر حق شرع ظاہر نہیں ہوتا اس لیے کیونکہ بندہ محتاج ہے. بھائی بندہ کیا ہے؟ محتاج ہے. لہذا یہاں حق شرع ظاہر نہیں ہوگا لہذا اس پر اس شکار کو آزاد کرنا اور چھوڑنا ضرور چھوڑنا واجب نہیں ہے. فَإِنَّهُ يَقُولُ کیونکہ وہ فرماتے ہیں حق الشرع لا يظهر في مملوك العبد کہ شریعت کا جو حق ہے وہ بندے کی مملوکہ چیز میں ظاہر نہیں ہوتا لحاجت العبد بندے کے محتاج ہونے کی وجہ سے. ولانا اور ہماری دلیل یہ ہے ہم نے کیا کہا تھا کہ اس پر شکار کو آزاد کرنا اور چھوڑنا واجب. ولانا ہماری دلیل یہ ہے انہو لما حصل فی الحرمی کہ جب شکار حرم میں حاصل ہو گیا یعنی جب حرم میں آ گیا وجب ترک تعرضی تو اس کے سے تعرض کو چھوڑنا واجب ہو گیا اس شکار کے پیچھے پڑنے کو چھوڑ دینا ترک کرنا اس شخص پر کیا ہو گیا؟ واجب ہو گیا. لحرمت الحرمی حرم کے احترام کی وجہ سے حرم کے احترام کی وجہ
او فارا ہوا من صید الحرمی، یا یوں کہیں کہ وہ شکار جو ہے وہ حرم کے شکار میں سے ہو گیا، فاستحق الامن، تو وہ امن کا مستحق ہو گیا، لما روینا، اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے روایت کی کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ حرم کے شکار کو نہ بھگایا جائے، جب بھگانا منع ہے تو پکڑنا بطریق اولا منع. فَإِن بَاعَهُ رَدَّ الْبَيْعَ فِيهِ اِن كَانَ قَائِمًا، اگر اس حلال شخص نے کیا کیا، پھر اس کو بیچ دیا، حرام میں داخل ہو گیا، اس پر تو واجب تھا اس کو آزاد کرنا، لیکن اس نے اس کو بیچ دیا، تو کہتے ہیں اس پر اس بیع کو رد کرنا واجب ہے کہ اس بیع کو کیا کرے، ختم کرے. فَإِن بَاعَهُ، اگر اس نے اس شکار کو بیچ دیا، رَدَّ الْبَيْعَ فِيهِ، تو وہ بیع کو لوٹا لے، فیہ اس میں، ان کان قائماً، تو وہ بیع کو لوٹا لے اس شکار میں، ان کان قائماً، اگر وہ شکار قائم ہو یعنی موجود ہو، ابھی ہلاک نہیں ہوا، تو اس وقت تک کیا کر لے، اس پر کیا واجب ہے، بیع کو لوٹا لے، بیع کو ختم کرے. لِأَنَّ الْبَيْعَ لَمْ يَجُوزُ، اس لیے کیونکہ بیع جائز نہیں ہے، لما فیہ من التعرض للصیدی وذالک حرام، اور اس لیے کیونکہ اس میں شکار کے پیچھے پڑنا ہے اور وہ تو حرام ہے، شکار کے پیچھے پڑنا تو حرام ہے. وَإِن كَانَ فَائِتًا، اور اگر وہ شکار فوت ہو چکا ہے یعنی ہلاک ہو چکا ہے، یعنی اب بیع تو اب تو رد نہیں ہو سکتی، تو فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ، تو اس پر جزا واجب ہے. لِأَنَّهُ تَعَرَّضَ لِلصَّيْدِ بِتَفْوِيتِ الْأَمْنِ الَّذِي اسْتَحَقَّهُ، اس لیے کیونکہ یہ شکار کے پیچھے پڑ گیا بوجہ اس امن کو فوت کر دینے کی وجہ سے جس کا وہ شکار مستحق تھا، اس کو اس نے فوت کر دیا، تو اس وجہ سے یوں کہا جائے کہ یہ شکار کے پیچھے پڑ گیا. وَكَذَلِكَ بَيْعُ الْمُحْرِمِ الصَّيْدَ مِنْ مُحْرِمٍ أَوْ حَلَالٍ، اور اسی طرح ہے محرم کا بیچنا شکار کو، من محرم او حلال، کسی محرم یا حلال کے ہاتھ. صورت یہ کہ محرم نے شکار کو بیچا کس کے ہاتھ، کسی دوسرے محرم کے ہاتھ یا کسی غیر محرم کے ہاتھ، تو اس صورت میں بھی یہی حکم ہے کہ وہ کیا کرے، جب تک شکار موجود ہے اس بیع کو لوٹا لے، اور اگر شکار ہلاک ہو چکا تو اس پر اس کی جزا ہے. یہ معنی ہے وَكَذَلِكَ بَيْعُ الْمُحْرِمِ الصَّيْدَ، اور اسی طرح جو ہے محرم کا شکار کو بیچنا ہے، مِن مُحْرِمٍ، کسی محرم کے ہاتھ پر، او حلالٍ، یا غیر محرم کے ہاتھ پر، لِمَا قُلْنَا، اس وجہ سے جو ہم نے کہا کہ یہ بیع جائز نہیں ہے. وَمَنْ أَحْرَمَ وَفِي بَيْتِهِ أَوْ فِي قَفَصٍ مَعَهُ صَيْدٌ فَلَيْسَ عَلَيْهِ أَنْ يُرْسِلَهُ. اب دوسری صورت ہے بھائی، ایک شخص احرام باندھتا ہے، بھائی احرام حج یا عمرے کا، اور جس وقت اس نے احرام باندھا اس وقت اس کے گھر پر کوئی شکار ہے، پہلے سے اس نے شکار کیا ہوا ہے، یا اس کے پاس کوئی پنجرا ہے اس پنجرے میں شکار موجود ہے، تو کیا اس پر واجب ہے کہ وہ گھر والے شکار کو آزاد کر دے یا پنجرے کے شکار کو آزاد کر دے؟ تو کہتے ہیں نہیں بھائی، اس پر یہ واجب نہیں. تو کہتے ہیں وَمَنْ أَحْرَمَ، اور جس نے احرام باندھا، وَفِي بَيْتِهِ أَوْ فِي قَفَصٍ مَعَهُ صَيْدٌ، اور اس کے گھر پر یا پنجرے میں اس کے ساتھ کوئی شکار تھا، فَلَيْسَ عَلَيْهِ أَنْ يُرْسِلَهُ، تو اس پر واجب نہیں ہے کہ اس کو آزاد کر دے. وَقَالَ الشَّافِعِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ أَنْ يُرْسِلَهُ، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر واجب ہے کہ شکار کو چھوڑ دے. لِأَنَّهُ مُتَعَرِّضٌ لِلصَّيْدِ، اس لیے کیونکہ یہ شخص شکار کے پیچھے پڑنے والا ہے، اس کو بھی کیا کہا جائے گا، یہ شکار کے پیچھے پڑنے والا ہے جب شکار اس کے قبضے میں ہے. بِإِمْسَاكِهِ فِي مِلْكِهِ، بوجہ اس کو روکنے کے اپنی ملکیت میں، جب اس نے شکار کو اپنی ملکیت میں روک کر رکھا ہوا ہے احرام باندھنے کے بعد بھی، تو کیا کہا جائے گا، یہ شکار کے پیچھے پڑنے والا ہے.
ففارق ما اذا کان فی یده, تو یہ ہو گیا اسی طرح جیسے کہ شکار اس کے اپنے ہاتھ میں ہو. شکار تو اس کے ہاتھ میں نہیں ہے بلکہ گھر پر ہے یا پنجرے کے اندر ہے, لیکن اس کو بھی کیا, یہ کس کی طرح ہو گیا, جیسے ایک شخص احرام باندھے اور شکار اس کے ہاتھ میں ہو, اور اس کے لیے تو شکار کا آزاد کرنا ضروری ہے, تو اس کے لیے بھی ضروری ہوگا. ولنا, اور ہماری دلیل جو ہے وہ یہ ہے کہ ان صحابۃ رضی اللہ تعالی عنہ کانوا یحرمون وفی بیوتہم صیود ودواجن. ہماری دلیل یہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جو تھے احرام باندھتے تھے, وہ محرم ہوتے تھے, وفی بیوتہم صیود ودواجن, اور ان کے گھروں میں شکار بھی ہوتے تھے, وہ دواجن اور پالتو جانور بھی ہوتے تھے, گائے وغیرہ یہ اونٹ یہ پالتو جانور بھی ہوتے تھے اور شکار. ولم ينقل عنهم ارسالها, اور صحابہ سے منقول نہیں ہے ان کو آزاد کرنا, صحابہ سے ان کو آزاد کرنا منقول نہیں. وبذلك جرت العاده الفاشيه, اور اسی پر جاری ہے کھلی عادت, بھائی پھیلی ہوئی عادت, عام عادت بھی اسی پر جاری ہے کہ لوگوں کے گھروں میں شکار وغیرہ ہوتے ہیں اور احرام باندھنے کے بعد بھی وہ ان کو آزاد نہیں کرتے. وہی من احد الحجج, اور یہ بھی شرعی دلیلوں میں سے ایک دلیل ہے کہ تمام مسلمان ایک چیز پر کیا کر رہے ہیں, عمل کر رہے ہیں, تو یہ بھی ایک قسم کا اجماع ہے, تو شرعی دلیلوں میں سے ایک شرعی دلیل ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ جو اور چنانچہ حدیث میں آتا ہے ما رآہ المسلمون حسنا فہو عند اللہ حسن, جس کو مسلمان اچھا سمجھے تو وہ اللہ کے نزدیک بھی اچھا ہے بھائی. وَلِأَنَّ الْوَاجِبَ تَرْكُ التَّعَرُّضِ وَهُوَ لَيْسَ بِمُتَعَرِّضٍ مِّن جِهَتِهِ, اور اس لیے کیونکہ جب اس نے احرام باندھا تو اس پر کیا واجب ہے, تَرْكُ التَّعَرُّضِ, اس شکار کے پیچھے پڑنے کو چھوڑ دینا, شکار سے کا تعرض جو ہے اس کو چھوڑنا اس پر واجب ہے. اور وہ لیسا بھی متعرض من جہتہ, اور یہ تو اپنی طرف سے شکار کے پیچھے نہیں پڑا ہوا, لینہ محفوظ بالبیت والقفص, اس لیے کیونکہ شکار جو ہے وہ تو گھر پر یا پنجرے میں محفوظ ہے, لا بھی اس محرم کے ساتھ نہیں ہے بھائی, اس کے ساتھ محفوظ نہیں, غیر انہ فی ملکہ, علاوہ اس کے کہ وہ اس کی ملکیت میں ہے, صرف کیا ہے اس کی ملکیت میں ہے, یہ شکار کے پیچھے نہیں پڑا ہوا بھائی. ولو ارسلہ فی مفاضت, اور اگر یہ اس کو آزاد بھی کر دے فی مفاضت جنگل کے اندر, فہو علی ملکہ, تو بھی وہ شکار اس کی ملکیت ہی میں ہے بھائی. آپ جنگل میں چلے جائیں اور اپنی گاڑی چھوڑ کر آ جائیں وہاں پر بھائی, تو کیا وہ گاڑی آپ کی ملکیت سے نکل جائے گی؟ نہیں, جنگل میں کوئی چیز چھوڑ کر آنے سے وہ ملکیت سے تو نہیں نکلتی. لہذا اگر یہ اس شکار کو چھوڑ بھی دیتا ہے, جیسے کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, تو چھوڑنے کے باوجود یہ اس کی ملکیت سے نہیں نکلتا, یہ اس کی ملکیت سے نہیں نکلتا, تو صرف اس کی ملکیت باقی ہے, وہ شکار کے پیچھے نہیں پڑا ہوا بھائی, اور صرف ملکیت باقی ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اس لیے کیونکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھی اگر جنگل میں چھوڑ بھی دیا جائے گا ملکیت تو پھر بھی باقی رہے گی. تو کہتے ہیں ولو ارسلہ فی مفاضت, اور اگر وہ اس کو آزاد کر دیتا ہے جنگل میں, فہو علی ملکہ, تو بھی وہ شکار اس کی ملکیت میں ہے, فلا معتبر ببقاء الملک, تو کوئی اعتبار نہیں ہے ملکیت کے باقی رہنے کا, فلا معتبر ببقاء الملک, تو معتبر نہیں ہے ملکیت کے باقی رہنے کی وجہ سے, یعنی یہ آزاد کر دینا بھی ملکیت کے باقی رہنے کی وجہ سے معتبر نہیں. بھائی ہم نے کیا کہا, اس پر آزاد کرنا, احرام باندھا ہے اور شکار پہلے سے موجود ہے گھر پر ہے یا پنجرے میں ہے, تو اس پر آزاد کرنا واجب نہیں, جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں, واجب ہے. تو ہم کہتے ہیں اگر آزاد کر بھی دے گا تو ملکیت تو پھر بھی اس کی باقی رہے گی, ملکیت تو
پھر بھی باقی رہے گی. تو لہذا آزاد کرنا, ملکیت کے باقی رہتے ہوئے آزاد کرنے کا تو کوئی اعتبار نہ ہوا. پاس رہے تو بھی ملکیت میں, چھوڑ دے گا تو بھی ملکیت میں ہے. کہ آزاد کرے تب بھی ملکیت ہے, آزاد نہ کرے تب بھی ملکیت ہے, بات تو ایک ہی جیسی رہتی ہے. تو لہذا معلوم ہوا ملکیت کے باقی رہتے ہوئے آزاد کرنے کا کوئی اعتبار نہیں ہے بھائی, اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی. وقیل, اور کہا گیا ہے, اذا کان القفص فی یده لزمه ارساله لیکن علی وجه لا یضیع. اور کہا گیا ہے کہ جب پنجرہ جو ہے اس محرم کے ہاتھ میں ہو تو لازم ہے اس کو چھوڑ دینا, لیکن علی وجه لا یضیع, لیکن ایسے طریقے پر کہ وہ شکار ضائع نہ ہو, شکار ضائع نہ ہو, یعنی کسی گھر میں وغیرہ میں یا کمرے میں, وہاں چھوڑ دے وہاں رکھ لے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی, کیونکہ ملکیت تو پھر بھی ختم نہیں ہوگی اگر چھوڑ دے گا. قال فإن أصاب حلال صيدا ثم أحرم فأرسله من يده غيره يضمن عند أبي حنيفة رحمه الله. صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص غیر محرم تھا, اس نے شکار کو پکڑ لیا, پھر اس کے بعد اس نے احرام باندھا. احرام باندھنے کے بعد جب یہ محرم ہو گیا تو اس کا کوئی ساتھی تھا, اس نے اسے کہا بھائی یہ شکار کو آزاد کر دو, اس نے آزاد نہیں کیا. تو اس نے خود کیا کیا, اس دوسرے ساتھی نے اس کے شکار کو آزاد کر دیا, تو کیا اس پر زمان آئے گا یا نہیں آئے گا؟ صاحبین فرماتے ہیں نہیں, اس پر زمان نہیں آئے گا, اس نے تو نیکی کا کام کیا. وہ جب اس نے احرام باندھ لیا تو اس پر تو کیا ضروری تھا, شکار کو چھوڑ دینا ضروری تھا, لہذا اس نے جب نہیں چھوڑا تو اس نے کیا کیا, یہ نیکی کا کام اس نے کر دیا. بات سمجھ میں آگی, لہذا اس پر زمان نہیں. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں, وہ شکار اس نے احرام باندھنے سے پہلے کیا تھا, لہذا وہ اس شکار کا مالک بن گیا تھا, اور اس نے اس کے ہاتھ سے شکار کو آزاد کر کے اس کی ملکیت کو ضائع کیا ہے, لہذا اس پر زمان آئے گا, اس کو اس کی قیمت دینا پڑے گی اس شکار کے مالک کو بھائی. بات سمجھ میں آ گئی. قال فإن أصاب حلال صيدا, اگر پکڑ لیا کسی غیر محرم نے شکار کو, ثم احرم, پھر اس نے احرام باندھ لیا, فارسله من يده غيره, آزاد کر دیا اس شکار کو اس محرم کے قبضے سے, غيره کسی دوسرے نے, یضمن, تو یہ غیر جو ہے یہ ضامن ہوگا, عند ابی حنیفہ رحم اللہ امام صاحب کے نزدیک, وقال لا يضمن, اور صاحبین فرماتے ہیں یہ ضامن نہیں ہوگا, لأن المرسل آمر بالمعروف ناہی عن المنکر, اس لیے کیونکہ آزاد کرنے والا جو ہے یہ نیکی کا حکم دینے والا ہے, ناہی عن المنکر, اور ناپسندیدہ چیز سے روکنے والا ہے, وما على المحسنين من سبيل, اور قرآن میں اللہ فرماتے ہیں نیکی کرنے والوں پر کوئی راستہ نہیں ہے, یعنی ان پر کوئی مواخذہ نہیں ہے, نہ دنیا میں اور نہ آخرت میں, تو لہذا اس پر زمان نہیں آئے گا. ولہو, اور امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ انہ ملک الصید بالاخذ ملکا محترما, کہ یہ شخص جو ہے یہ جو حلال جس نے ابھی احرام باندھا ہے, یہ جو حلال ہے ملک الصید, یہ شکار کا مالک بن گیا, کیونکہ شکار کب کیا تھا, احرام سے پہلے, تو یہ شکار کا مالک بن گیا بالاخذ پکڑنے کی وجہ سے, ملک محترما, اور کس قسم کی ملکیت ہے, ملک محترم ہے, حرمت والی ملکیت ہے, لہذا اگر کوئی اس کو ضائع ہلاک کرے گا تو اس پر کیا آئے گا, زمان آئے گا, تو یہ حرمت والی ملکیت ہے, فلا یبطل احترامہ باحرامہ, لہذا اس شکار کا احترام جو ہے یعنی اس کی حرمت جو ہے وہ باطل نہیں ہوگی, ختم نہیں ہوگی, باحرامہ اس کے احرام کی وجہ سے, وقد اتلفہ المرسل, اور تحقیق اس شکار کو تو
تلف کر دیا، اس کو تو ضائع کر دیا مرسل نے، آزاد کرنے والے نے، فَيَضْمَنُهُ، تو لہذا وہ اس کا ضامن ہوگا، بخلاف ما اذا اخذه فی حالت الاحرام، بخلاف اس صورت کے کہ جب اس شکار کو اس شخص نے پکڑا ہو، فی حالت الاحرام، کس حالت میں؟ احرام کی حالت میں ایک آدمی نے شکار کو پکڑا تھا، دوسرے نے کیا کر دیا، اس کو آزاد کر دیا، تو اس پر ضمان نہیں. بھائی کیوں نہیں ضمان؟ کہتے ہیں اس وجہ سے کہ شکار کے پیچھے پڑنے سے اس کو منع کیا گیا تھا، لہذا اس نے شکار کو بے شک پکڑ بھی لیا لیکن وہ مالک نہیں بنا. جب مالک نہیں بنا تو اس نے جو شکار کو آزاد کیا، کوئی مملوکہ چیز کو آزاد کیا ہی نہیں، لہذا اس پر ضمان بھی نہیں. بخلاف ما اذا اخذه فی حالت الاحرام، بخلاف اس کے کہ جب اس نے اس شکار کو پکڑا ہو احرام کی حالت میں، یعنی اس یہ صورت اس کے خلاف ہے، اس میں زمان نہیں آئے گا. لانہ لم یملکہ، اس لیے کیونکہ یہ شخص اس کا مالک نہیں بنا. لانہ لم یملکہ، اس لیے کیونکہ یہ محرم احرام کی حالت میں جب اس نے شکار کو پکڑا ہے تو یہ اس کا مالک نہیں بنا. والواجب علیہ، یہ پھر وہ پچھلے مسئلے سے تعلق ہے اس کا. بھائی درمیان میں صرف اتنا بتایا کہ بخلاف اس صورت کے کہ جب حالت احرام میں شکار کو پکڑا ہو تو اس صورت میں ضمان نہیں آئے گا، کیونکہ یہ محرم جس نے شکار کو پکڑا یہ اس کا مالک ہی نہیں بنا. اب وہی پچھلے مسئلے سے متعلق بات آ رہی ہے. والواجب علیہ ترک تعرضی، غیر محرم نے کیا کیا تھا، شکار پکڑا تھا اور پھر کیا باندھ لیا، احرام باندھ لیا، دوسرے نے کیا کر دیا، اس کو آزاد کر دیا، تو جب اس نے پہلے شکار کو پکڑا تھا تو یہ اس کا مالک بن گیا تھا، اور مالک بننے کے بعد جب اس نے احرام باندھا تو اس پر والواجب علیہ ترک تعرضی، اس پر تعرض کو چھوڑنا لواجب تھا کہ شکار کے پیچھے نہ پڑے. وَيُمْكِنُهُ ذَلِكَ، اور یہ اس کے لیے ممکن بھی تھا کہ یہ اس تعرض کو چھوڑ دیتا. کس طرح؟ بِأَنْ يُخَلِّهِ فِي بَيْتِهِ، بائی صورت کے اس شکار کو چھوڑ دیتا اپنے گھر پر، اپنے کمرے میں، یعنی اپنے گھر پر چھوڑ دیتا، تو ترک تعرض ہو جاتا یا نہ ہوتا؟ ترک تعرض ہو جاتا. تو فَإِذَا قَطَعَ يَدَهُ، پس جب اس دوسرے شخص نے اس کے قبضے کو ختم کر دیا، عنہ، اس شکار سے جس نے کیا کیا تھا، جس نے شکار کو آزاد کر دیا تھا، تو اس نے اس کے قبضے کو اس شکار سے ختم کر دیا، کانا متعدیاً، تو وہ دوسرا شخص زیادتی کرنے والا ہوا، زیادتی کرنے، لہذا اس پر ضمان آئے گا. وَنَذِيرُهُ الْاِخْتِلَافُ فِي كَسْرِ الْمَعَازِفِ، اور اس کی مثال جو ہے وہ اختلاف ہے جو معازف کے توڑنے میں ہے. بھائی جیسے اس مسئلے کے اندر امام صاحب اور صاحبین کا اختلاف ہے، امام صاحب کے نزدیک زمان آئے گا، صاحبین کے نزدیک زمان نہیں آئے گا، تو اسی کی مثال وہ اختلاف بھی ہے جو معازف کے توڑنے میں ہے. معازف کہتے ہیں لہو و لعب کے آلات جو ہیں، یہ گانے بجانے وغیرہ کے جو آلات ہیں، اگر کوئی شخص کسی دوسرے کے گانے بجانے کے آلات توڑ دے تو امام صاحب کے نزدیک توڑنے والے پر زمان آئے گا. صاحبین فرماتے ہیں نہیں، اس پر زمان نہیں آئے گا کیونکہ اس نے نیکی کا کام کیا ہے. امام صاحب فرماتے ہیں کہ بھئی یہ جو آلات تھے یہ مملوک تھے، کیا تھے، مملوک تھے، اور لہذا اس کی وجہ سے اس پر زمان آئے گا. لیکن اس میں پھر یاد رکھیے گا کہ اس پر وہ آلات کا پورا زمان نہیں آئے گا، بلکہ وہ جو ان کی لکڑی وغیرہ صرف ہے اس کی قیمت اس پر آئے گی. بھائی ویسے تو آلات مہنگے ہوں گے لیکن وہ پورے کی قیمت نہیں، بنے ہوئے کی قیمت نہیں، بلکہ صرف کس کو دیکھا جائے گا، اس پر جو لکڑی وغیرہ اور چیزیں لگی ہیں ان کی قیمت اس پر آئے گی تھوڑی سی. بھائی وَإِذَا أَصَابَ مُحْرِمٌ صَيْدًا فَأَرْسَلَهُ مِنْ يَدِهِ غَيْرُهُ لَا زَمَانَ عَلَيْهِ بِالِاتِّفَاقِ، صورت مسئلہ یہ، محرم نے شکار پکڑ لیا حالت احرام میں، دوسرے نے اسے شکار کو آزاد کر دیا، چھڑوا دیا، تو بالاتفاق اس چھڑانے والے پر زمان نہیں، کیونکہ محرم نے جب شکار پکڑا اس کا مالک نہیں بنا، کیونکہ اس کو تو روکا گیا تھا شکار کے پیچھے پڑنے سے، تو اب جب اس نے دوسرے شخص نے اس شکار کو آزاد کیا تو یہ اس کی کسی مملوکہ چیز کو ضائع نہیں کیا، لہذا اس پر زمان نہیں.
وَإِذَا أَصَابَ مُحْرِمٌ صَيْدًا، اور جب محرم نے پا لیا شکار کو، یعنی شکار کو پکڑ لیا، فَأَرْسَلَهُ مِنْ يَدِهِ، تو اس کو آزاد کر دیا اس کے قبضے سے، غیرہ اس محرم کے علاوہ کسی دوسرے نے، لا زمان علیہ بالاتفاق، اس پر بالاتفاق زمان نہیں ہے، لِأَنَّهُ لَمْ يَمْلِكْهُ بِالْأَخْذِ، اس لیے کیونکہ وہ محرم جو ہے شکار کا مالک نہیں بنا پکڑنے کی وجہ سے، فَإِنَّ الصَّيْدَ لَمْ يَبْقَ مَحَلًّا لِلتَّمَلُّقِ فِي حَقِّ الْمُحْرِمِ، اس لیے کیونکہ شکار جو ہے وہ تملک کا محل ہو کر باقی نہ رہا محرم کے حق میں. تملک کا معنی ہے مالک بننا، شکار جو ہے وہ محل تملک نہ رہا کس کے حق میں؟ محرم کے حق، یعنی محرم اس کا مالک نہیں بن سکتا، وہ مالک ہونے کا محل ہی نہ رہا کس کے لیے؟ محرم. یہ معنی ہے فَإِنَّ الصَّيْدَ لَمْ يَبْقَ مَحَلًّا لِلتَّمَلُّقِ، اس لیے کیونکہ شکار جو ہے وہ مالک ہونے کا محل ہو کر نہ رہا، فی حق المحرم، محرم کے حق میں، لِقَوْلِهِ تَعَالَى، اللہ تعالیٰ کے اس قول کی وجہ سے، اللہ فرماتے ہیں وَحُرِّمَ عَلَيْكُمْ صَيْدُ الْبَرِّ مَا دُمْتُمْ حُرُمًا، اور حرام کر دیا گیا ہے تم پر خشکی کے شکار کو جب تک تم حالت احرام میں ہو، تو یہ مالک نہیں بن سکتا. فصار کما اذا اشترى الخمر، تو یہ اسی طرح ہو گیا جیسے کہ اس نے شراب خریدی. اور آپ جانتے ہیں مسلمان شراب کا نہ مالک بن سکتا ہے نہ کسی دوسرے کو مالک بنا سکتا ہے. مالک بننے کو کہتے ہیں تملک، اور دوسرے کو مالک بنانا اس کو کہتے ہیں تملیک. تو مسلمان کے لیے شراب کا تملک بھی درست نہیں اور تملیک بھی درست نہیں، خود بھی مالک نہیں بن سکتا اور دوسرے کو مالک بنا بھی نہیں سکتا. ہاں مسلمان کی ملک میں شراب ہو سکتی ہے، کیسے؟ مثلا ایک شخص نے انگور کا رس خریدا مسلمان نے، اور یہ انگور کا رس اس کا یہ مالک بن گیا، اور پھر یہ انگور کا رس کس میں بدل گیا؟ شراب میں، خود بخود بدل گیا کچھ وقت کی وجہ سے. تو اب جیسے وہ انگور کے رس کا مالک کون تھا؟ یہ مسلمان تھا، تو یہ شراب کا مالک بھی کون ہے؟ یہ مسلمان ہے. بات سمجھ میں آ رہی؟ لیکن اس میں مالک بننا نہیں پایا گیا. مالک بننا تو یہ ہے کہ پہلے مالک نہ ہو اور پھر مالک بنے، تو لہذا شراب ہو اور مسلمان پہلے مالک نہیں تھا اور پھر کیا بن جائے اس کا مالک، تو یہ نہیں ہو سکتا. اور یہاں پر جو شراب بن گئی یہ اس کا پہلے سے مالک تھا، اب نہیں مالک بن رہا، اب تو مالک بن ہی نہیں سکتا، نہ کسی دوسرے کو مالک بنا سکتا ہے، لہذا نہ خرید سکتا ہے اور نہ بیچ سکتا ہے. ہاں اس کی ملک میں آ سکتی ہے شراب، کہ جیسے خریدی کوئی اور چیز تھی اور وہ پھر کیا بن گئی؟ شراب بن گئی. تو کہتے ہیں فصار کما اذا اشترى الخمر، تو یہ اسی طرح ہو گیا جیسے کہ اس نے شراب خریدی ہو، تو جیسے اس میں مالک نہیں بنتا اسی طرح اس شکار کا بھی وہ مالک نہیں بنتا. فَإِنْ قَتَلَهُ مُحْرِمٌ آخَرُ فِي يَدِهِ فَعَلَى كُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا جَزَاءٌ. صورت مسئلہ یہ، ایک شخص نے شکار کیا، محرم نے کیا کیا؟ محرم نے شکار کیا اور شکار اس کے پاس ہے، زندہ ہے. ایک دوسرے شخص نے، دوسرے محرم نے اس شکار کو قتل کر دیا، تو کہتے ہیں اب اس صورت میں دونوں پر زمان آئے گا. پہلے محرم پر اس لیے کیونکہ اس نے شکار کو پکڑا تھا، حالانکہ اس کو تو شکار کے پیچھے پڑنے سے منع کیا گیا تھا، اور دوسرے پر محرم پر اس لیے جزا آئے گی کیونکہ اس نے شکار کو ذبح کر دیا، حالانکہ اس کو بھی شکار کے پیچھے پڑنے سے منع کیا گیا تھا. تو دونوں پر پوری پوری جزا آئے گی، پورے پورے شکار کی قیمت پہلے محرم پر بھی آئے گی، پکڑنے والے پر بھی اور قتل کرنے والے پر بھی. لیکن پھر جو پکڑنے والا تھا وہ اس جزا کے اندر رجوع کرے گا اس قاتل پر. کس پر؟ قاتل پر. وہ جزا پھر اس سے وصول کرے گا، خود جزا ادا کر دے اور پھر کیا کرے؟ اس قاتل پر وہ رجوع کر کے اس سے بھی وہ اپنے پورے پیسے وصول کر سکتا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے یہ قاتل سے کیوں وصول کر سکتا ہے؟ اس نے بھی تو غلطی کی ہے، یہ شکار کے پیچھے پڑا تھا اور اس وجہ سے اس پر جزا آئی ہے.
تو لہذا وہ جزا اسی کی اپنی غلطی کی وجہ سے اس پر آئی ہے، اس میں قاتل کا کیا عمل دخل ہے؟ تو جواب یہ کہ بھئی ٹھیک ہے، اس پر جزا اپنی غلطی کی وجہ سے آئی ہے، لیکن اس غلطی کی تلافی ہو سکتی تھی، اس نے زندہ شکار پکڑا تھا اس کو چھوڑ دیتا تو اس پر سے وہ جزا کیا ہو جاتی؟ ساقط ہو جاتی، لیکن قاتل نے اس کو قتل کر کے کیا کر دیا؟ اس جزا کو اس پر پکا کر دیا، اب ختم ہونے کی کوئی صورت نہیں، تو یوں ہی سمجھا جائے گا گویا یہ جزا اس پر آئی ہی کس کی وجہ سے؟ قاتل کی وجہ سے ہے، لہذا یہ کیا کرے گا؟ اس جزا کو ادا کرنے کے بعد قاتل پر رجوع کر کے اس سے یہ پیسے وصول کر سکتا ہے۔ کہتے ہیں یہ اسی طرح ہے جیسے ایک شخص نے ایک عورت سے نکاح کیا لیکن ابھی رخصتی نہیں ہوئی، صحبت وغیرہ نہیں کی، اور آپ جانتے ہیں صحبت سے پہلے اگر طلاق دی جائے تو نصف مہر دینا پڑتا ہے اور صحبت کے بعد پورا مہر دینا پڑتا ہے۔ تو اس نے نکاح کر لیا ایک عورت سے اور ابھی رخصتی نہیں ہوئی، صحبت نہیں ہوئی، اس سے پہلے ہی عورت نے دعویٰ کر دیا قاضی کے پاس کہ اس نے مجھے طلاق دے دی ہے، اور دو گواہ بھی پیش کر دیے اپنی طرف سے، دو گواہ بھی، اور گواہوں نے آ کر گواہی دے دی کہ اس شخص نے کیا کیا ہے، اس عورت کو طلاق دے دی ہے۔ تو جب گواہ آ گئے قاضی تو فیصلہ کر دے گا کہ طلاق ہو گئی ہے، اور اب اس خاوند کو نصف مہر دینا پڑے گا کیونکہ یہ رخصتی سے پہلے طلاق دی ہے اس نے۔ بعد میں بھائی وہ جو گواہ تھے وہ تبلیغی جماعت میں چلے گئے بھائی، اور ان کی اصلاح ہوئی، اور پھر انہوں نے آ کر قاضی کے سامنے رجوع کیا کہ ہم نے جھوٹی گواہی دی تھی، ہم سے غلطی ہو گئی بھائی، سمجھ میں آئے؟ اور تو اب یاد رکھیے اس صورت میں وہ شخص جو ہے، وہ جو خاوند جس کو نصف مہر دینا پڑا تھا، اس کا آدھے مہر کا نقصان ہوا تھا، نصف مہر جتنا مال اس کے ہاتھ سے گیا تھا، تو وہ ان گواہوں پر رجوع کر کے ان سے وہ مال وصول کر سکتا ہے۔ بھائی سوال پیدا ہوتا ہے کہ نکاح کے بعد تو طلاق دے دے، چاہے صحبت سے پہلے طلاق دے دے، پھر بھی نصف مہر تو دینا ہی پڑتا ہے، تو اس میں ان گواہوں کی وجہ سے تو وہ اس پر لازم نہیں ہوا۔ کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے، نکاح سے پہلے نصف مہر خاوند پر لازم ہو جاتا ہے، لیکن وہ ساقط بھی ہو سکتا ہے اگر جدائی کا سبب عورت بن جائے۔ مثلا عورت مرتدہ ہو گئی، جب مرتدہ ہوئی تو جدائی کا سبب کس کی طرف سے آیا؟ عورت۔ تو اس صورت میں وہ نصف مہر بھی خاوند پر سے ساقط ہو جاتا ہے، یا اس عورت نے اس خاوند کے بیٹے سے غلط تعلق قائم کر لیا، تو اس صورت میں بھی جدائی کا سبب کس کی طرف سے آیا؟ عورت کی طرف سے، وہ خاوند پر حرام ہو گئی، تو لہذا اس صورت میں اب وہ نصف مہر بھی کیا ہو جاتا ہے؟ ساقط ہو جاتا ہے۔ تو معلوم ہوا صحبت سے پہلے کا جو نصف مہر ہے وہ خاوند پر کوئی پکا نہیں ہے، بلکہ اس کے بھی ساقط ہونے کا احتمال ہے، لیکن گواہوں نے اپنی گواہی کے ذریعے کیا کر دیا؟ اس پر وہ نصف مہر پکا کر دیا، لہذا اس وجہ سے ان کو وہ خاوند کیا کر سکتا ہے؟ ان سے ضمان وصول کر سکتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فَإِن قَتَلَهُ مُحْرِمٌ آخَرُ فِي يَدِهِ، اگر قتل کر دیا اس شکار کو کسی دوسرے محرم نے اس پہلے محرم کے ہاتھ میں سے، فَعَلَى كُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا جَزَاءٌ، تو ان دونوں میں سے ہر ایک پر جزا واجب ہوگی، لِأَنَّ الْآخِذَ مُتَعَرِّضٌ لِلصَّيْدِ، اس لیے کیونکہ پکڑنے والا جو ہے وہ بھی شکار کے پیچھے پڑنے والا ہے، بِإِزَالَتِهِ الْأَمْنَ، بوجہ اس شکار کے، بوجہ اس کے امن کو زائل کرنے کی وجہ سے، والقاتل مقرر لذالک، اور قاتل بھی جو ہے وہ اس جزا کو پکا کرنے والا ہے، اس کو ثابت کرنے والا ہے، والتقریر کالابتدائی، اور ثابت کرنا بھی ابتدا کی طرح ہے۔ قاتل نے کیا کر دیا؟ اسی جزا کو پکا کر دیا، اس کو ثابت کر دیا، تو یہ پکا کرنا بھی کس کی طرح ہے؟ کل ابتدا کی طرح ہے، فی حق تضمینی، ضامن بنانے کے حق میں، کس کے حق میں؟ ضامن بنانے کے حق میں، یہ بھی ابتدا کی طرح ہے، کشہود طلاق قبل الدخول اذا رجعوا، جیسے کہ طلاق کے گواہ جو ہیں، کون سی طلاق؟ قبل الدخول، جو صحبت سے پہلے ہو، اس کے گواہ جو ہیں جب اذا رجعوا، جب وہ رجوع کر، تو وہ تقریر کل ابتدائی فی حق تضمینی، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟
ثابت کرنا بھی کس کی طرح ہے؟ کل ابتدا ابتدا کی طرح ہے، فی حق تضمینی، کس کے حق میں؟ ضامن. بھئی دیکھیے، شکار تو دوسرے نے پکڑا تھا نا، اس نے صرف کیا کیا ہے، اس کو قتل کیا ہے، لیکن قتل کرنا بھی اسی طرح ہے، گویا یہ ابتدا ان ہی کیا کر رہا ہے، شکار کر کے اس کو قتل کر رہا ہے، لہذا اس کو بھی کیا بنایا جائے گا؟ ضامن، اس کو پکڑنے کی وجہ سے اور اس کو اس قتل کرنے کی وجہ سے، اور یہ قتل بھی کس طرح ہے؟ ابتداء صید کی طرح ہے، گویا یہ ابتداء کیا کر رہا ہے؟ شکار کر رہا ہے، یہ معنی. وہ تقریر کل ابتدائی، اور ثابت کرنا یہ بھی ابتداء کی طرح ہی ہے، فی حق تضمینی، کس میں؟ ضامن بنانے کے حق میں. کا شہود طلاق قبل الدخول اذا رجعوا، جبکہ صحبت سے پہلے کی جو طلاق ہے اس کے گواہ جب وہ رجوع کر لیں. ویرجع الاخذ علی القاتل، اور وہ پکڑنے والا رجوع کرے گا کس پر؟ قاتل پر. وقال ظفر رحمہ اللہ لا یرجع، امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ پکڑنے والا رجوع نہیں کرے گا قاتل پر. لان الاخذ مؤاخذ بصنعه، اس لیے کیونکہ پکڑنے والا جو ہے وہ مؤاخذ ہے اپنے عمل کی وجہ سے، اس کا مؤاخذہ کس وجہ سے ہے؟ اپنے عمل کی وجہ سے کہ اس نے پکڑا ہے. فلا یرجع علی غیره، لہذا وہ کسی دوسرے پر اس سلسلے میں رجوع نہیں کرے گا. ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الاخذ انما یصير سببا للزمان، یہ پکڑنا جو ہے یہ زمان کا سبب بن گیا. عند اتصال الهلاك به، جب اس کے ساتھ ہلاک مل گیا، اس کا قتل کرنا جب اس کے ساتھ مل گیا، اس لیے پکڑنا یہ زمان کا سبب بن گیا. فَهُوَ بِالْقَتْلِ جَعَلَ فِعْلَ الْآخِذِ عِلَّةً، تو وہ جو قاتل ہے، ہوا ضمیر قاتل کو زاراج ہے، تو وہ جو قاتل ہے اس نے قتل کے لیے پکڑنے کے فعل کو علت بنا دیا، پکڑنے کے فعل کو جزا کی علت بنا دیا. فیکون فی معنی مباشرت علت العلت، تو یہ علت العلت کو سر انجام دینے کی طرح ہوا. یہ قتل کس معنی میں ہوا؟ فی معنی مباشرت علت العلت، یہ قتل جو ہے علت کی علت کو سر انجام دینے کی طرح ہوا. علت کی علت کیا؟ اس نے پکڑا تھا شکار کو، اور یہ پکڑنا علت ہے کس چیز کی؟ زمان کی، لیکن اس کے ختم ہونے کا بھی احتمال تھا، لیکن آگے جب دوسرے نے اس کو قتل کر دیا تو وہ قتل نے کیا کیا؟ اس زمان کو پکا کر دیا، تو یہ قتل کی وجہ سے وہ پکڑنا بھی کیا بن گیا؟ علت بن گیا، کس چیز کی؟ زمان کی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ قتل تو ہے علت، اور اس قتل کی وجہ سے، یہ قتل نے اس پکڑنے کو بھی کیا بنا دیا؟ علت بنا دیا جزا کی، تو یہ علت العلت کی طرح ہوا. فَيَكُونُ فِي مَعْنَى مُبَاشَرَةِ عِلَّتِ الْعِلَّتِ، تو یہ قتل جو ہے علت العلت کو سر انجام دینے کے معنی میں ہوا. قتل کیا تو گویا اس نے علت کی علت سر انجام دے دی. فَيُحَالُ بِالزَّمَانِ عَلَيْهِ، تو حوالے کیا جائے گا زمان کو، علیہ اسی قاتل پر، یعنی زمان کو اسی کے حوالے کیا جائے گا، یعنی اسی پر ڈالا جائے گا. بھائی بات سمجھ میں آگئی؟ بھائی چلیے بس، بہذا ہوا المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.